अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल NTV उर्दू। अगर आप नई इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस देखना चाहते हैं तो अभी कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब और दबा दीजिए साथ मौजूद बेल आइकन ताकि आपको हमारी वीडियोस मिलती रहें। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सारी रात अर्तगल देखने के बाद सुबह सहरी के वक्त जब बाइक पे दही लेने जाता हूँ तो ऐसा लगता है जैसे घोड़े पे बैठ के कबीले से बाहर जा रहा हूँ। थोड़ा थोड़ा डर भी लगता है कि कहीं मंगोल हमला ना कर दें और मेरा दही छीन कर ना ले जाएं। मंगोलों के मतवक्का हमले से बचाव के लिए शॉप पर डबल कराना कभी नहीं भूलता। एक आदमी ने दुकान से सिगरेट की डब्बी ली जिस पर लिखा हुआ था, खबरदार, ये सिगरेट इंसान के फेफड़ों को नुकसान पहुंचाती है। वो आदमी दोबारा दुकान पर गया और सिगरेट वापस रखकर बोला, ये कौन सी सिगरेट दे दी है? वो कैंसर वाली दे ना। रेस्टोरेंट में एक साहब खाना खाने के बाद जब अपने हाथ तौलिए से साफ करने लगे तो तौलिया देखकर बहरे से शिकायत की, देखो ये तौलिया बहुत मैला है। मुझे दूसरा बहरे ने दरमियान में बात काट कर बोला, कमाल है जनाब, सुबह से 100 आदमी इससे हाथ साफ कर चुके हैं लेकिन आपके अलावा किसी ने शिकायत नहीं की। शोहर के दोस्त सुहाग रात में पहले ही समझाते हुए, अगर पहले दिन बिल्ली मार दोगे तो सारी जिंदगी बीवी दबी रहेगी, डर कर रहेगी। साथ ही कमरे में बिल्ली भी छोड़ दी। शोहर ने पहली बार बिल्ली को गुस्से से डांट डपट कर बाहर निकाला ताकि बीवी पर रोब पड़ जाए। दोस्तों ने फिर वापस भेज दी रोशनदान से। अब शोहर ने तकिया उठाकर बिल्ली को दे मारा और दोबारा कमरे के बाहर फेंक आया और बेगम से बोला, देखो ये मेरा मिजाज है, मैं किसी को खुद को तंग करने नहीं देता, अपने सामने आवाज उठाने नहीं देता, मेरी मर्जी चलती है हर जगह। दोस्तों ने तीसरी बार फिर बिल्ली अंदर डाल दी कि मारनी तो थी। अब की बार बीवी ने अपना पर्स खोला, पिस्टल निकाला और बिल्ली को गोली मारकर बोली, आप तो सिर्फ प्रोग्राम बनाते रहेंगे, मैं तो ऐसे चुप कराती हूँ अपने सामने बोलने वालों को। एक दिन के लिए स्पेशल ट्रांसपोर्ट चलानी चाहिए कि जो खवातीन ससुराल में 2 माह से फंसी हुई हैं वो मेके का एक चक्कर ही लगाएं। जिस गाड़ी में बैठकर पाकिस्तानियों की अकड़ खत्म ही नहीं होती, इस गाड़ी में लोग सऊदी अरब में सब्जियां बेचते हैं। ये इस दिन का वाकया है जब अब्बा जी ने मुझे बहुत मारा कूटा था। हुआ कुछ यूं था कि अब्बा जी ने मुझे बिजली का बिल जमा करवाने भेजा और मैंने इन पैसों का लॉटरी टिकट खरीद लिया। गाड़ी ही नाम में रखी गई थी। जब घर पहुंच के अब्बा जी को सूरत हाल बताई तो बहुत मार पड़ी, लेकिन अगले दिन जब सुबह सुबह सब सोकर उठे तो दरवाजे पर खड़ी गाड़ी देखकर सब चीखें निकल गईं। सबसे ज्यादा मेरी चीखें बुलंद थीं क्योंकि गाड़ी वापडा वालों की थी जो मीटर काटने आए थे। अब्बा जी ने दोबारा मुझे कुटा। ऐ अल्लाह, मेरे वो तमाम गुनाह माफ फरमा जिनकी वजह से मेरी शादी रुकी हुई है। आमीन। नोट, शादीशुदा अफराद लफ्ज रुकी के बगैर पढ़ें। शुक्रिया। बीवी की खुश मिजाजी और फर्मा बरदारी शोहर को हमेशा सेहतमंद और जवान रखती है। खबरदार, याद रखें, ऐसी बीवियां सिर्फ अफसानों में होती हैं। अपनी सेहत का खुद ख्याल रखें। फूफियां बेचारी वैसे ही बदनाम हैं, आग तो भाभियां भी अच्छी खासी लगा लेती हैं। अर्तगल ड्रामे ने तो ऐसा नशा लगाया है कि रात को बड़ी मुश्किल से सोते हैं और सोते में भी ख्वाब में अर्तगल बन जाते हैं। आज गवर्नमेंट ने ऐलान किया है कि 15 जुलाई तक स्कूल बंद रहेंगे, लेकिन मेरी तमाम तलबा से गुजारिश है कि पढ़ाई जारी रखें, किसी भी वक्त यू टर्न लिया जा सकता है। जहाज ने गोता खाया तो मुसाफिरों की चीखें निकल गईं। पायलट ने जमीन के बिल्कुल करीब से जहाज को वापस हवा में बुलंद किया तो सामने एक पहाड़ था जिसे देखकर सब मुसाफिरों ने कलमे पढ़ लिए, लेकिन पायलट ने जहाज को दाएं मोड़ा, फिर बाएं मोड़कर और फिर पहाड़ से सिर्फ 1 इंच के फासले से बचाकर फिजा में ले गया। तो मुसाफिरों ने तालियां बजाईं और पायलट से पूछा, आप इतने माहिर पायलट कैसे बने? पायलट,
میں جہاز اڑانے سے پہلے لاہور میں چنگچی چلاتا تھا۔ جناب آج آئی فون 11 پرو کی شرط لگی اور شرط یہ تھی کہ سب سے زیادہ گپیں چھوڑنی ہیں۔ ایک آدمی نے کہا میں نے 5-7 پہلوانوں کو اکٹھے مات دے دی۔ دوسرے آدمی نے کہا یہ تو کچھ نہیں، میں نے آج 12 عورتیں بیٹھی دیکھی اکٹھی اور ساری خاموش تھی۔ پیسہ تو ہاتھ کی میل ہے، اس مہینے ہاتھ بالکل صاف ہے۔ مینو پونڈ لڑ گیا جی اج، کوئی علاج ہی دس دو۔ حاجیوں کی ٹرین جا رہی تھی، راستے میں ایک حاجی نے کھڑکی سے سر نکال کر زور سے بولا اسلام، باقی تمام بولے زندہ باد۔ جب کئی بار اسلام اور زندہ باد کے نعرے لگے تو وہ حاجی تنگ آ کر بولا بھائیوں میرے بیٹے کا نام اسلام ہے اور میں اس کو بلا رہا ہوں، پچھلے سٹاپ پر پانی لینے کے لیے اترا تھا۔ ایک مولوی ٹرین میں سفر کر رہا تھا، نچلی سیٹ پر ایک عورت بار بار اپنی بیٹی سے کہہ رہی تھی بیٹی یہ حلوہ کھا لو ورنہ میں مولوی صاحب کو دے دوں گی۔ جب چوتھی مرتبہ عورت نے کہا تو مولوی بولا بہن جی جلدی فیصلہ کر لو، تمہارے چکر میں پہلے 4 اسٹیشن آگے آ گیا ہوں۔ شوہر دفتر میں بیوی سے فون پر بات کر رہا تھا۔ بیوی کیا آپ نے کھانا کھا لیا؟ شوہر کیا آپ نے کھانا کھا لیا؟ بیوی میں آپ سے پوچھ رہی ہوں۔ شوہر میں آپ سے پوچھ رہا ہوں۔ بیوی آپ میرے ہی الفاظ دہرا رہے ہیں۔ شوہر آپ میرے ہی الفاظ دہرا رہی ہیں۔ بیوی آپ شاپنگ پر چلیں گے؟ شوہر ہاں میں نے کھانا کھا لیا ہے، اور کہتے ساتھ ہی فون بند کر دیا۔ پٹھان سے کسی نے پوچھا اگر آپ کی شان میں کوئی گستاخی کرے تو آپ اسے معاف کر دیں گے؟ پٹھان بولا معاف کرنے والی ذات تو اللہ کی ہے، ہم تو اسے بس اللہ کے پاس پہنچا دیں گے۔ بیوی اپنے شوہر سے کہنے لگی میں نے ایک ریسرچ پڑھی ہے جس کے مطابق عورتیں مردوں سے زیادہ خوش رہتی ہیں۔ شوہر نے بے اختیار آگے سے جواب دیا ہاں کیونکہ ان کی بیویاں نہیں ہوتی نا۔ ملے والے 7واں روزہ سویرے آ رہا وا، تسی ساریاں چو ہئیے تک کسی نے مینو یعنی کہ مینو افطاری دے نہیں بلایا، تسی سارے جہالت وال جا رہے ہو۔ میرا ایک دوست تھا انتہائی کمزور، میں نے اس کو جا کر کہا یار تیری مہربانی یہ قمیض پہن دی۔ کہنے لگا کیوں جی؟ میں نے اس کو بتایا کہ یار تجھے دیکھ کے نا مجھے میری دادی یاد آتی۔ وہ آگے سے کہنے لگا ہوئے وہ بھی باڈی بلڈر تھی۔ ایک پٹھان کو روزے میں بہت پیاس لگی، پاس بیٹھا ایک آدمی پانی پی رہا تھا۔ پٹھان نے آسمان کی طرف دیکھا اور بولا یا اللہ اگر اس کو ہم نے جنت میں دیکھا تو اس کی خیر نہیں۔ 2 لڑکیاں آپس میں بہت گہری سہیلیاں تھیں، اتفاق سے دونوں مر گئیں۔ ان کی روحیں جب آپس میں ملی تو ایک دوسرے سے مرنے کا سبب پوچھا۔ پہلی بولی میں اپنے شوہر سے بہت زیادہ شک کرتی تھی کہ وہ میری غیر موجودگی میں دوسری لڑکیوں سے ملتا ہے، لیکن گھر آ کر دیکھا تو میرا شوہر بالکل اکیلا بیٹھا تھا اور یہ دیکھ کر میری خوشی سے جان نکل گئی۔ دوسری بولی کاش تم اس وقت فریج کھول کر دیکھ لیتی تو آج ہم دونوں زندہ ہوتی۔ ایک شخص رات کے ٹائم سردی سے بچنے کے لیے الٹا کوٹ پہن کر موٹر سائیکل پر جا رہا تھا کہ راستے میں پتھر سے ٹکرا کر گر گیا۔ لوگ یہ دیکھ کر دوڑے چلے آئے تو ایک سردار وہاں کھڑا تھا۔ موٹر سائیکل والا مر چکا تھا۔ سردار بولا یہاں گر کر کراہ رہا تھا، جب میں نے گردن سیدھی کی تو اس کے بعد خاموش ہو گیا۔ ایک انگریز، ایک جاپانی اور ایک سردار جی آپس میں اپنے اپنے ملک کے ڈاکٹرز کی بڑائی بیان کر رہے تھے۔ انگریز ہمارے ساتھی کا ایک ایکسیڈنٹ ہوا اور اس کا ہاتھ کلائی سے جدا ہو گیا، ہم اسے فوراً ڈاکٹر کے پاس لے کے گئے۔ ڈاکٹر نے آپریشن کیا اور اس کا ہاتھ جوڑ دیا، آج وہ بولنگ کرواتا ہے۔ جاپانی یہ تو کچھ بھی نہیں، ہمارے ملک میں ایک مزدور کی فیکٹری میں سر تن سے جدا ہو گیا، ہم اسے اپنے ڈاکٹر کے پاس لے کر گئے۔ ڈاکٹر نے کئی گھنٹوں کی محنت کے بعد اس کا سر تن کے ساتھ جدا جو ہوا تھا اس کو جوڑ دیا اور آج وہ یوگا کی ایکسرسائز کرتا ہے۔ سردار اوہو یہ تو کچھ بھی نہیں، ہمارے گاؤں پر ایک دفعہ لوگوں نے حملہ کر دیا دوسرے گاؤں والوں نے،
جب وہ حملہ کرنے کے لیے آئے تو انہوں نے ہمارے چاچے کے 2 ٹکڑے کر دیے۔ ہم جو ہے وہ جلدی میں چاچے کا صرف ایک حصہ ڈاکٹر کے پاس لے گئے۔ ڈاکٹر نے جب یہ حال دیکھا کہ اس کا تو صرف ایک حصہ ہے تو وہ فوراً اس نے تلوار اٹھائی اور باہر ایک بکری بندھی ہوئی تھی اس کے اس نے 2 ٹکڑے کیے اور لا کر ایک ٹکڑا چاچے کے ساتھ جوڑ دیا، اور اب ہمارا چاچا بالکل ٹھیک ہے اور آدھا کلو روزانہ دودھ بھی دیتا ہے۔ کریڈٹ گوز ٹو محسن علی۔